السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سورة بقرة کی آیت نمبر 235، نکاح اور طلاق اور اس کی عدت کے تعلق سے آیات چل رہی ہیں. یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عدت ہی کے تعلق سے ایک بات بیان فرمائی کہ جب عورتیں عدت میں ہوں تو اس وقت انہیں پیغام نکاح صراحت کے ساتھ، وضاحت کے ساتھ، کھلے لفظوں میں نہیں دینا چاہیے. اور اس سے پہلے یعنی کہ ان عورتوں کا ذکر تھا جن کے شوہروں کی وفات ہو گئی، جن کے شوہر وفات پا گئے ہو، ان کا ذکر تھا. اب یہاں سے جو ہے آگے، یعنی ایسی عورتیں کہ جو بیوہ ہو گئی، جن کے شوہر کی وفات ہو گئی، وہ بیوہ ہو گئی ہیں، تو ایسے عورتوں کو پیغام دینے کے تعلق سے رب نے یہ مسئلہ بیان فرمایا کہ صراحت کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتے کہ تو عدت تیری ختم ہو جائے گی تو میں تجھ سے نکاح کر لوں گا، یہ تو نہیں کہہ سکتے، یا تو کسی سے نکاح مت کرنا، میں نکاح کرنے والا ہوں، یہ بھی آپ اس سے نہیں کہہ سکتے، صراحتاً آپ اس سے یہ نہیں کہہ سکتے. ہاں البتہ آپ اشارے کنائے سے تعاریزاً اسے کہہ سکتے ہیں. تعاریض کہتے ہیں ایسی بات کو کہ جس میں صراحت اور کھل کر بات بھی نہ ہو اور سامنے والا ایک دل میں محسوس کرے کہ ہاں ہو سکتا ہے، ہاں اس کے دل میں امید پیدا ہو کہ ہاں بات کچھ بن سکتی ہے، جم سکتی ہے. تو اس طرح سے اگر کسی نے بات کی، جیسا کہ آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تعریضاً کچھ باتیں کہی تھی، یعنی جو بات کہی جائے اس کا معنی وہ نہیں ہوتا جو وہ سمجھے. جیسا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم گاؤں ہی میں رہ گئے، باقی سارے لوگ میلے میں چلے گئے، اب جب وہ سارے لوٹ کر آئے، میلے سے واپس آئے، تو سب سے پہلے اپنے مندر پہنچے، اپنی یعنی کہ بت کے یہاں پہنچے اور دروازہ کھولا، دیکھا سب بت گرے پڑے ہیں، ٹوٹے پھوٹے ہیں، اور ایک بت جو ہے کھڑا ہے، اس کے ہاتھ میں ہتھوڑا جو سب سے بڑا تھا، ہاں وہ کھڑا ہے. تو حضرت ابراہیم، یعنی لوگوں نے کہا یہ کس نے کیا، تو بعض لوگوں نے کہا کہ ایک ابراہیم ہے ہماری بستی میں، وہی ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتا رہتا ہے، وہی اسی کا کام ہو سکتا ہے، اور تو کون کر سکتا ہے. تو کہا بلاؤ ابراہیم کو. حضرت ابراہیم کو بلایا گیا، حضرت ابراہیم سے ان لوگوں نے اب یہ سوال کیا کہ من فعل ھذا، یہ کام کس نے کیا، یہ سارا کام کس نے کیا. تو آپ نے کیا پوچھا، آپ نے کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اے ابراہیم، کیا تو نے یہ سارا کام ہمارے معبودوں کے ساتھ کیا، یہ سارا جو توڑ پھوڑ ہے یہ تو نے کیا. تو حضرت ابراہیم نے کیا کہا، لا بل فعلہ کبیر ہوں، نہیں بلکہ ان کے بڑے نے کیا، نہیں بلکہ ان کے بڑے نے کیا. تو یہ جھوٹ ہو گئی بات، یہ بات جھوٹ ہو گئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام جھوٹ بولے، توڑا خود نے، کہہ رہے ہیں کہ بڑے نے توڑا. تو اسے کہتے ہیں تعریض کلام، مقصد جھوٹ بولنا بھی نہیں تھا، اور مقصد یہ بھی نہیں تھا کہ آپ یعنی بتا رہے ہیں کہ اس نے توڑا، یہ بتانا مقصد نہیں تھا. اس کی ایک مثال یوں سمجھیں کہ ایک بندہ، مثال کے طور پر ایک بندہ کسی کام میں بڑا ماہر ہے، بہت ماہر ہے، مثال وہ لکھنے میں، وہ بہت خوبصورت رائٹنگ میں لکھتا ہے، اور اس نے جیسے یہ ہمارے یہاں سورہ رحمان لکھی گئی ہے، وہ خوبصورت تحریر میں، وہ لکھنے والا یہ سب لکھ رہا ہے، اور لکھ کر اس نے یہاں سب تختیاں سجائی ہوئی تھی کہ کوئی شخص آیا، کوئی آدمی آیا جسے لکھنا آتا ہی نہیں، جسے قرآن لکھنا، عربی لکھنا آتا ہی نہیں، ایسا آیا، دیکھ رہا ہے بہت اچھا، بہت خوبصورت، اور تم نے لکھا ہے، تم نے لکھا، کہ نہیں تم نے لکھا، اب تو میں ہی لکھوں گا، یا میں ہوں، ساری تختیاں رکھے تو میں ہی لکھوں گا، اور کون لکھنے والا. تو کہنے کا مقصد حضرت ابراہیم کا یہ تھا کہ بھائی تم سب میلے میں گئے تھے، گاؤں میں میرے سوا تو کوئی تھا نہیں. اچھا پھر یہ کہ یہ بول بھی نہیں سکتے، ہٹ بھی نہیں سکتے، ہل بھی نہیں سکتے، حرکت بھی نہیں کر سکتے، اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی بھی نہیں اڑا سکتے، وہ توڑیں گے کیا. تو میں بیوقوف ہو، اگر یہ بول سکتے ہو تو ان سے پوچھ لو کہ کس نے توڑا، اور نہیں بول سکتے تو
मैं ही हूँ, दूसरा तो कोई नहीं है, इनका बड़ा तोड़ने आएगा, नहीं तोड़ने वाला मैं। तो ये तारीख़ कलाम था, कलाम को ऐसे बयान करना कि जिससे बात छुप जाए, बात छुप जाए। हाँ, डायरेक्ट नहीं कहता हाँ मैंने तोड़ा, नहीं कहा नहीं इनके बड़े ने तोड़ा, मतलब ये था कि अबे इनका बड़ा भी नहीं तोड़ सकता, नहीं छोटा भी नहीं तोड़ सकता, तोड़ना तो दूर, वो हट भी नहीं सकता, और मैं तोड़ रहा था तो अपने आप को बचा भी नहीं सका। तो ऐसे ही ऐसी बातें करना कि जो यानी कि छुपी हुई बात है। मिसाल के तौर पर आप उसके घर गए, यानी जो बेवा है उसके यहाँ आप जाते हैं, और जाने के बाद आपने कहा कि यार मेरा भी शादी का इरादा है। आप बैठे हैं घर में, बैठे हैं उसके घर में, बैठे हैं और भी लोग हैं, उसने कहा यार मेरा भी शादी का इरादा है, मैं भी सोचता हूँ शादी करूँगी, अच्छी नेक औरत मिले तो। हाँ, यानी आप बात डाल रहे हैं सिर्फ कान में कि मैं भी शादी की तलाश में, मैं भी शादी के लिए औरत की तलाश में हूँ, और इद्दत ख़त्म होगी तो अब वो औरत भी एक, यानी यहाँ ये क्यों अभी यहाँ आखिर निकाह की बात क्यों कर रहा है, ये बीवी को ढूंढने की बात क्यों कर रहा है कि इसका इरादा है शादी का, हो सकता है ये मुझे इद्दत के बाद मुझसे शादी कर ले, एक ही बात हो। तो इसी मसले को अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारक में बयान फरमाया। तो रब फरमाता है फला जुनाह अलैकुम वला जुनाह अलैकुम फीमा अर्रस्तुम बिही मिन खिदमत निसा, तुम पर इसमें कोई गुनाह नहीं, कोई हर्ज नहीं, कोई गुनाह नहीं कि पर्दा रख कर यानी छुपा कर तुम औरतों को निकाह का पैगाम दो, तुम औरतों के निकाह का पैगाम दो, छुपा कर दो, छुपा कर पर्दे में छुपा कर। अर्रस्तुम ये तारीफ से बना, छुपाना, पर्दे में छुपा देना। तो कहते पर्दे में छुपा कर खिदमत निसा औरतों को पैगाम दो, या औरतों के लिए पैगाम दो। तो या तो डायरेक्ट यानी हमने औरत के सामने ही बात कही, या उनके वारिसों से यानी उसके बाप या भाई या उसकी औलादें बेटे वगैरह ये सब बैठे हैं, और वहाँ आप कह रहे हैं कि मेरा भी इरादा है शादी करने का, मैं भी कोई अच्छी नेक औरत ढूंढ रहा हूँ। तो ये है तारीस, आपने बात अपनी बता भी दी है, उस तक पहुँचा भी दी है, और उसे ये भी नहीं कहा कि मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ, ये भी नहीं कहा। इसी तरह से ये कि आपने कहा मैं चाहता हूँ एक ऐसी औरत से शादी करूँ, उसमें जो चीज़ें हैं अब वो बयान कर रहे हैं कि मैं चाहता हूँ मैं एक ऐसी औरत से शादी करूँ कि जो ऐसी हो वैसी हो, फना हो ढिका हो, वह ये जानती हो, ये कर सकती हो, और वो औरत यानी जानती कि हाँ ये सारे काम मैं कर सकती हूँ। मिसाल के तौर पर तो उसकी सिफतें बयान की कि मैं एक ऐसी औरत यानी ढूँढ रहा हूँ शादी करने के लिए कि जिसमें ये चीज़ें हों, और वो चीज़ें उस औरत में। तो आपने तो ये भी नहीं कहा कि मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन आपने इशारों में बता दिया कि मेरा भी शादी का इरादा है। तो इद्दत ख़त्म होने के बाद थोड़ा सब्र करना, ये यानी कि ये है तारीफ, पैगाम छुपके से यानी कि औरत को पैगाम तो दिया लेकिन पर्दे में छुपा कर दिया, साफ साफ पैगाम नहीं दिया। आगे रब फरमाता है औ अकनन तुम फी अनफुसिकुम, या ये कि तुम अपने दिलों में छुपा कर रखो, या तुम अपने दिलों में छुपा रखो, यानी एक तो ये कि बोलकर इस तरह से बोलकर यानी आपने इजहार किया कि शादी की तमन्ना और शादी का इरादा मेरा भी है, ये एक जाहिर सी बात थी। लेकिन या अपने दिल में छुपा, अकनन तुम फी अनफुसिकुम, या तुम अपने दिलों में छुपा कर रखो। अब ये दिल में छुपाने का मतलब ये हो कि आप ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं शादी निकाह की, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन आप रोज़ाना उसके घर जा रहे हैं और उसके बच्चों को या बेटों को कह रहे कि कोई बात नहीं, आप लोग घबराना मत, कोई भी ज़रूरत हो मैं हूँ, है ना, आप लोग घबराना मत, आपको जो भी ज़रूरत हो मुझसे कहना, मैं हूँ आप लोगों के लिए। तो ये बज़ाहिर तो उसने ऐसी शादी की कोई बात की नहीं है, लेकिन केयर करके ये दिखा रहा है कि मैं लायक हूँ, मैं काबिल हूँ इस बात के कि मेरा निकाह हो जाए और मैं तुम्हारे बच्चों को भी संभालूँ। ये एक इशारा किनाया उसने किया है, दिल में छुपा हुआ है शादी का ख्याल, लेकिन ज़ुबान से तो निकाह और शादी की बात उसने की नहीं। तो ये रब फरमाता है ओ अकनन तुम फी अनफुसिकुम, या तुम अपने दिलों में छुपा कर रखो, तो इसमें भी तुम पर कोई गुनाह नहीं है, तुम्हारे दिल में रहे निकाह की बात तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। फरमाता है अलिमल्लाहु अन्नकुम सतस्कुरुन्नहुन्न, कहते हैं कि और अल्लाह जानता है कि अब तुम उनको याद करोगे, अब तुम उनको याद करोगे, यानी कि अब शौहर का तो इंतकाल हो गया, वो तो बेवा है इद्दत में बैठी है, लेकिन तुम्हारा इरादा है निकाह का, तो तुम घर में उसे याद करते रहोगे, अब उससे मुझे शादी करनी है, वो ऐसी वो वैसी फना डिगा। अल्लाह जानता है
اب تم اسے یاد کرو گے، اس کی باتیں کرو گے، اس کا سوچو گے اس کے تعلق سے، تو رب فرماتا ہے کہ اللہ جانتا ہے تم اسے ان قریب اب یاد کرو گے، ولیکن لا تواعدہن سرًا، ہاں لیکن ان سے چپکے سے وعدہ مت کرنا، لا تواعدہن سرًا، تم ان سے چپکے سے وعدہ مت کر دینا، کیسا وعدہ، گئے اور کہہ گئے دیکھ عدت ختم ہو تو اس کے بعد کسی سے شادی مت کرنا، میں کرنے والا ہوں، میں کروں گا تجھ سے شادی، کسی اور کا پیغام مت قبول کر لینا، یہ چپکے سے دھیرے سے کسی کو پتہ نہ چلا ایسے بات پہنچا دی، کہتے یہ اللہ جانتا ہے تم چپکے سے کہو گے تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے، تو رب فرماتا ہے کہ ولیکن لا تواعدہن سرًا، لیکن تم ان سے پوشیدہ چھپ کر وعدہ نہ کرو نکاح کا، الا ان تقولوا قولا معروفا، ہاں مگر یہ کہ تم شریعت کے مطابق بھلائی کی کچھ باتیں کرو، بھلائی کے ساتھ کچھ بات کرو، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولا تعزموا عقدۃ النکاح، اور تم نکاح کے عقد اور نکاح کی گرہ کو پوختہ اور مضبوط نہ کر لو، یعنی کہ نکاح کی بات کو پکی نہ کر دو، ابھی وہ بیوہ عدت میں ہے تو ابھی نکاح کی بات پکی نہ کر دو، عدت گزرنے کا انتظار کرو، اس لیے کہ بیوہ کی عدت میں چاہے بیوہ ہو چاہے متعلقہ ہو اسے عدت میں پیغام دینا حرام، نکاح کا پیغام دینا کہ میں تجھ سے شادی کرنا چاہتا ہوں یا کروں گا یہ وغیرہ اس طرح کی باتیں یہ حرام ہیں، یہ نہیں کر سکتے، البتہ اللہ نے اتنی چھوٹ دی کہ بیوہ سے تم اس طرح سے بات کر سکتے ہو، لیکن طلاق والی سے تو ایسی بات بھی نہیں کر سکتے، طلاق والی کے سامنے جا کر آپ یہ باتیں بھی نہیں کر سکتے کہ میں بھی ایسی لڑکی تلاش کر رہا ہوں یا ایسی عورت تلاش کر رہا ہوں، میں بھی شادی کرنا چاہتا ہوں، فلاں یہ بات بھی نہیں کر سکتے، کیوں، یا یہ کہنا کہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں اور میں جس سے بھی شادی کروں گا میں اس کو بہت اچھے سے رکھوں گا، یہ میں کہہ رہا ہے، کہتے یہ ساری باتیں کرنا بیوہ کے سامنے تو جائز ہے لیکن متعلقہ کے سامنے جس جو طلاق کی عدت میں ہے اس کے سامنے جائز نہیں، اس لیے کہ طلاق بائنہ بھی اگر ہوئی ہے تب بھی اگر دونوں میں صلح ہو گئی اور دونوں چاہتے ہیں تو حلالے کے بعد دوبارہ نکاح کر لیں گے یہ ہوگا، تو کم سے کم عورت کے دل میں اپنا پہلا والا شوہر تو رہا کہ نہیں یار ہمیں افسوس ہے ہمیں ساتھ رہنا چاہیے، کر اب یہاں یہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ عورت کے دل میں یہ آ گیا کہ یہ صحیح آدمی ہے ہٹاؤ اس کو، تو اب عورت کوشش کا مرد کوشش کر رہا ہے کہ یار دوبارہ صلح ہو جائے دوبارہ میرے نکاح میں آ جائے، عورت بس یعنی اڑ گئی، نہیں مجھے تو بس چاہیے ہی نہیں، میں تو نکاح کروں گی نہیں، اب تو عدت ختم ہو تو میں تو دوسرے ہی سے شادی کروں گی، اب وہ اڑ جائے گی، کیوں، اس لیے کہ اس کے دل میں وہ آ گیا ہے جس نے کہا تھا کہ میں تو بہت اچھے سے رکھوں گا میں تو ایسا رکھوں گا جس سے بھی شادی کروں گا، تو اس کی باتیں سن کر اس کے دل میں آ کے کیوں نہ یہ مجھ سے شادی کر لے تو یہ مجھے اس طرح رکھے گا، تو اس طرح کی باتیں طلاق والی کے سامنے نہیں کی جا سکتی، یہ تو طلاق مغلظہ، طلاق بائنہ اس سے بھی اس طرح کی بات نہیں کر سکتے کہ اس سے بھی جیسے عدت ختم ہوگی یا عدت ہی میں شوہر اس سے صرف نکاح کر لے کافی ہے، اور طلاق رجعی والی جس سے لوٹانا جائز ہے عدت کے اندر اندر لوٹا سکتے بغیر نکاح کے لوٹا سکتے، یعنی وہ عورت کے جسے ایک طلاق دی یا دو طلاق دی، ایسی عورت اسے تو بس یعنی ہم نے طلاق دی جیسے ایک طلاق کسی نے دے دی، اب رات ہوئی یا دو چار دن گزرے ہفتہ گزرا اور وہ عدت میں ہے اور یا دونوں پچھتا رہے ہیں آ جا رہے ہیں کھا پی رہے ہیں وہ اسی کے گھر میں ہیں اور اب یہ دونوں پچھتا رہے ہیں کہ یار غلطی ہو گئی، ہاں تو اب یہ شوہر گیا اپنی بیوی کو پیار سے منا لیا ہو گئی نکاح میں واپس آ گئی طلاق یعنی وہ ایک عدت جو ہے عدت میں تھی اور واپس کر لیا کہتا واپس نکاح میں آ گئی، ہاں البتہ یہ ہے کہ اب اس صورت میں اس کے پاس ایک طلاق دے چکا ہے تو اب دو ہی طلاق باقی رہے گی، اب پھر کبھی بائی چانس اس نے دوسری طلاق دی تو پھر بھی عدت یعنی تین پیریڈ گزرے اس سے پہلے پہلے وہ واپس کر سکتا ہے، واپس کرنے میں بھی بس اتنا اسے پیار سے منا لینا اور کہنا کہ میں نے رجوع کیا میں نے واپس تجھے اپنے نکاح میں لیا بس اتنا کہہ دینا ہو گیا بات ختم ہو گئی، لیکن پھر اگر تیسری بار اگر اس نے طلاق دی تو پھر تو نکل جائے گی، اب اس کے بعد ریٹرن ہونے کا اب کوئی چانس نہیں، عدت کے بعد وہ دوسرے کسی سے نکاح کرے گی اور دوسرے نے طلاق دے دی تو پھر وہ پہلے کے پاس آ سکتی ہے ورنہ تو نہیں آ سکتی،
تو بہرحال اللہ تو طلاق والی مطلقاؤں کو تو اشارتاً کنایتاً بھی نہیں کہہ سکتے، البتہ بیواؤں کے لیے اجازت ہے کہ ان کے سامنے تم اس طرح کی باتیں کر سکتے ہو لیکن پیغام نہیں دے سکتے. رب فرماتا ہے کہ وَلَا تَعَزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ، اور نکاح کی بات پکی نہ کرو جب تک لکھا ہوا حکم اپنے وقت اور اپنی مدت تک نہ پہنچ جائے. لکھا ہوا حکم، اللہ نے جو لکھا متعین کیا ہوا حکم ہے کہ اسے اتنے دن تک، اتنے پیریڈ تک، تین پیریڈ تک اسے عدت میں بیٹھنا. اچھا عدت وفات، یہ تو عدت وفات ہو تو متعلقہ کے لیے عدت وفات، یعنی شوہر مر گیا تو اب بیوی کو چار مہینہ دس دن رہنا ہے، عدت میں چار مہینہ دس دن رہنا ہے. تو کہتے ہیں جب تک یہ چار مہینہ دس دن جو لکھی ہوئی یعنی لکھا ہوا حکم ہے یہ جب تک گزر نہ جائے تب تک تم نکاح کی بات پکی مت کرو. ہاں بس اس طرح کی کچھ باتیں ہیں کہ جس سے ذہن سمجھ میں آئے، یا اسے اس کے سامنے نہیں تو اس کے گھر والوں ہی کے سامنے آپ نے بات کی ہے کہ میں بھی چاہتا ہوں شادی کرنا، دیکھتے ہیں ابھی کوئی اچھی لڑکی تلاش کر رہا ہوں، کوئی اچھی مل جائے، کوئی عورت مل جائے. اچھا ابھی اس میں بھی ایک بات ہے نا کہ ایک عورت 40-45 سال کی بیوہ ہوئی ہے مثال کے طور پر، اور ایک سمجھو 18-20-22 سال کا لڑکا اس طرح کی بات کرے گا تو کوئی نہیں سمجھے گا کہ وہ اس سے نکاح کی بات کر رہا ہے، تو کوئی نہیں سمجھے گا. یہ سمجھ کب آ رہا ہے کہ اس صورت میں جبکہ یہ بندہ بھی یا تو اس کی بیوی مر گئی ہے، طلاق ہو گئی ہے، اکیلا ہے اور عمر زیادہ ہو گئی ہے، یہ بھی 50 تک پہنچا ہوا ہے اور وہ 40-45 پر ہے، تو اب یہ اس طرح کی بات کر رہا ہے تو پھر اس بات ذہن میں آتی ہے کہ ہاں یہ چاہتا ہے کہ عدت ختم ہو تو یہی اس سے نکاح کر لے. یہ ایک اشارہ کنائے کی بات تھی. رب فرماتا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا، اللہ فرماتا ہے جان لو، تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ تمہارے دل میں ہے اسے بھی جانتا ہے، جو کچھ تمہارے دل میں ہے اللہ سے تو وہ بھی پوشیدہ نہیں، اللہ دل کی باتوں کو جانتا ہے. فَحْذَرُوهُ، تو اس سے ڈرو، اس سے ڈرو. ہاں تم جو ہے اس کے سامنے بات پکی یا وعدہ کر لیا یا اس طرح کی بات کی زبان سے نکال کے جس سے کھلا پیغام تھا، تو کہتے ہیں کہ پھر اللہ جانتا ہے تمہارے ارادے اور اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کی باتوں کو بھی جانتا ہے، تو پھر اللہ سے ڈرو. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، اور جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمانے والا اور برداشت کرنے والا ہے. حلم، حلیم ہے یعنی کہ بردبار ہے. تو یعنی کہ اگر تم ایسا کوئی کام نہ کرو تو اللہ معاف فرمائے گا، وہ باتیں جو تم نے اشارتاً کنایتاً کی اللہ اس پر مواخذہ نہیں فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بردبار ہے، مطلب یہ کہ وہ اگر تمہیں کسی گناہ پر عذاب نہیں دیتا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تمہیں سزا نہیں دے گا، اس نے تو ڈھیل دی ہوئی ہے، وہ حلیم ہے، وہ ہم بہت زیادہ برداشت کرنے والا. اب کبھی کبھی انسان سوچتا بھی اور دیکھتا بھی ہے اور دیکھ کر سوچتا بھی ہے کہ یار یہ لوگ ایسا کرتے ہیں، فلاں نے ایسا کیا، وہ ایسا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کچھ کرتا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کچھ کرتا ہی نہیں، ان کو عذاب ہی نہیں دیتا، ان کی پکڑ ہی نہیں فرماتا، تو اللہ تو ڈھیل دیے ہوئے ہیں. اچھا یہ ڈھیل جو ہے نا مومنوں کے لیے تو نعمت ہو سکتی ہے، کافروں کے لیے تو عذاب ہے. یہ مہلت، یہ ڈھیل، یعنی کہ مومن جب وہ گناہ کر رہا ہے اسے ڈھیل دی گئی ہے تو یا دو چیز ہوں گی، یا تو وہ اور زیادہ گناہوں میں مبتلا ہو جائے گا اور زیادہ وہ فسق و فجور میں مبتلا ہوگا، یا پھر یہ ہوگا کہ وہ توبہ کی طرف لوٹے گا. ایک دن تو ایسا آئے گا یعنی گناہ کرتے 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 ایک دن تو ایسا آئے کہ جب وہ سوچے یار میں نے پوری زندگی برباد کر دی، میں نے کیا کیا، اتنے گناہ کیے، مجھے توبہ کرنی چاہیے، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں آ کر توبہ کرے تو اللہ نے مہلت دی تھی اس کا فائدہ ہو گیا. ہاں اور کافر کو اگر مہلت ملتی ہے تو سمجھو اس کا عذاب اور بڑھتا جا رہا ہے، اس کا حساب بڑھتا ہے کہ وہ جتنے دن زیادہ اگر مثال کے طور پر 30 سال ہی میں چلا جاتا دنیا چھوڑ کر تو 30 سال کے حساب کتاب کا عذاب ہوتا، 50 سال رہا تو 50 کے اعتبار سے اتنے زیادہ کفر و شرک اور گناہ کیے تو اسی اعتبار سے سزا ملے گی، 60-70-80-90 رہ گیا، 120 رہ گیا تو اتنا زیادہ عذاب ہوگا، اس کے نامۂ اعمال میں اتنی زیادہ برائیاں اور اتنا زیادہ کفر و شرک لکھا گیا تو اس پر اتنا زیادہ عذاب ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ حلیم ہے، وہ ہمیں مہلت دیتا ہے، اس کی مہلت کو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ سزا نہیں دے گا، یہ غلط فہمی ہے، اللہ سزا دے گا لیکن ابھی فی الحال ڈھیل دی ہوئی ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ کب میرا بندہ لوٹ آتا ہے.
کب میرا بندہ لوٹ آتا ہے، اور اگر بندہ لوٹتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ وہ 99 قتل والا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ اس نے ایک شخص نے بنی اسرائیل کا ایک آدمی 99 قتل کر دیے، اور اب ایک عابد و زاہد عبادت گزار تھا اس کے پاس گیا اور پوچھا کہ میں نے 99 قتل کیے، کیا اللہ میری توبہ قبول کرے گا، میرا کچھ ہو سکتا ہے، معافی ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا 99 قتل کر دیے، استغفر اللہ، توبہ توبہ، اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ کہا جب معاف ہونا ہی نہیں ہے تو 100 پورے کیوں نہ کر دوں، 99 پر کیوں اٹکوں، سینچری پوری تو قتل، اسے بھی قتل کر دیا، 100 پورے کر دیے۔ پھر رہا اپنی لائف جی رہا تھا، پھر ایک دن خیال آیا کچھ تو ہونا چاہیے، یا یہ 100 قتل میرے سر پر بہت بڑا بھاری بوجھ ہے، کچھ تو معافی کا راستہ ہونا چاہیے۔ پھر نکلا تو ایک عالم سے ملاقات ہو گئی، یا یہ عابد اور عالم، یہ حدیث میں آیا کہ عابد نے تو کہا اب ہو ہی نہیں سکتا، چونکہ وہ تو صرف عبادت کرنا جانتا تھا، اس کے پاس علم نہیں تھا، اس لیے اس نے کہا نہیں ہو سکتا۔ لیکن عالم کے پاس پہنچا، عالم نے کہا بالکل، یہ تو کچھ بھی نہیں، یہ 100 قتل تو کچھ بھی نہیں ہے، اگر سمندر کے جھاگ، یعنی سمندر پر جو بلبلے سفید کلر کے یعنی ہوتے ہیں، کہتے سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر تیرے گناہ ہوتے اللہ اسے بھی معاف فرما دے اگر تو سچی توبہ کرے گا۔ تو کہا میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، تو کہا ٹھیک ہے ایک کام کر، یہاں قریب میں فلاں بستی میں چلا جاؤں، وہاں کچھ نیک لوگ بیٹھ کر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، وہ نیک بزرگ لوگ ہیں، اللہ کے نیک بندے، مقرب بندے ہیں، تم ان کے پاس جاؤ اور ان کے ہاتھ پر جا کر توبہ کرو، اللہ تمہاری توبہ فوراً قبول فرمائے گا۔ وہ تو خوش ہو کر چلا، ابھی تھوڑی دور گیا تھا کہ گرا اور مر گیا، تھوڑی دوری پر گیا، یعنی جا رہا تھا، ٹھوکر لگی یا جیسے بھی موت آ گئی، گرا مر گیا۔ اب بات یہ ہوئی کہ عذاب کے فرشتے بھی آ گئے، رحمت کے فرشتے بھی آ گئے۔ عذاب کے فرشتے کہتے ہم اس کی روح لے جائیں گے، رحمت کے فرشتے کہتے نہیں ہم لے جائیں گے۔ عذاب کے فرشتے کہتے اس نے تو ابھی توبہ کی نہیں ہے، کرنے چلا تھا کی نہیں ہے، اس نے توبہ نہیں کی اور ابھی تو نکلا ہی ہے، تو ہم لے جائیں گے، اس نے بہت گناہ کیے ہیں۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا چلا تو صحیح، رب کی راہ پر آ تو گیا، چلا تو صحیح، یہ اور بات ہے کہ مہلت نہ ملی، ہم لے جائیں گے۔ تو دونوں قسم کے فرشتے رب کی بارگاہ میں پہنچیں گے، فیصلے کریں گے کہ مولا تو بتا ہم میں سے کس کا وہ حقدار ہے، وہ مستحق ہے، کون لے جائے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا گیا ایک کام کرو، اب یہ فرشتوں کو کام دے دیا ہے نا، تاکہ فرشتوں کو برا بھی نہ لگے، اب تو انصاف کی بات کہ بھائی ایک کام کرو، جاؤ جا کر ناپو، زمین ناپو، اگر وہ جہاں سے چلا تھا وہاں سے قریب ہو تو عذاب والے فرشتے لے جائیں، اور اگر وہ نیک لوگوں کی بستی سے قریب ہو تو پھر رحمت کے فرشتے لے جائیں۔ کہا ٹھیک ہے، اب فرشتے، وہ جو فرشتے عذاب والے تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ آئے کہ ابھی تو نکلا ہی تھا، وہ تو دور ہے بستی، وہ وہاں قریب نہیں ہے، ہاں لیکن رحمت کے فرشتے بھی رب کی رحمت کی امید پر آئے ہیں کہ ناپ تو لیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اب جب ناپا، اللہ نے زمین کو حکم دیا ہے زمین سمٹ جا، اے زمین سمٹ، اور زمین سمٹی تو یہ بندہ جہاں سے نکلا تھا وہاں سے دور ہو گیا، صالحین کی بستی سے قریب ہو گیا، وہ قریب ہو گیا۔ رحمت کے فرشتے خوش، انہوں نے لیا اور مولا کی بارگاہ میں پیش کیا، مولا یہ صالحین کی بستی سے قریب تھا، ابھی تو توبہ نہیں کیے اس نے، ہاتھ میں ہاتھ دیا نہیں، توبہ کی نہیں، بس نکلا، اللہ نے مغفرت فرما دی۔ تو بس اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ تم رب کی راہ پر آ جاؤ، آ جاؤ تو اللہ تعالیٰ تو تمہیں اپنے دامن میں لے ہی لے گا، اس کی رحمت سے تمہیں ڈھانپ ہی دے گی انشاءاللہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی سچی و پکی توبہ کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور اللہ ہماری بھی مغفرتیں فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔